السلام علیکم دوستو، پاکستان بمقابلہ انگلینڈ دوسرا ٹی ٹوئنٹی میچ، بارش کی وجہ سے ٹائم ٹیبل تبدیل، اب دوسرا ٹی ٹوئنٹی میچ آج کب کہاں اور پاکستانی وقت کے مطابق کتنے بجے شروع ہوگا اور اس میچ میں بارش کے کتنے فیصد امکانات ہیں اور اس میچ کے لیے پاکستان کی کنفرم پلینگ 11 کیا ہوگی، مکمل معلومات سے آپ دوستوں کو اسی ویڈیو میں آگاہ کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ کرکٹ سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز آپ دوستوں تک بر وقت پہنچ سکیں۔ جی ہاں دوستو، پاکستان بمقابلہ انگلینڈ پہلا ٹی ٹوئنٹی میچ رات 10:30 بجے کھیلا جانا تھا لیکن وہ میچ بارش کی وجہ سے نہ ہو سکا، جبکہ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان دوسرا ٹی ٹوئنٹی میچ آج شام 6:30 بجے پاکستانی وقت کے مطابق کھیلا جائے گا۔ اس کے علاوہ دوستو، اگر آج کے میچ کے لیے پاکستان کی کنفرم پلینگ 11 کی بات کریں تو پاکستان کی پلینگ 11 میں شامل کپتان بابر اعظم، سائم ایوب، محمد رضوان، عثمان خان، فخر زمان، افتخار احمد، عماد وسیم، شاداب خان، شاہین شاہ آفریدی، نسیم شاہ اور حارث رؤف شامل ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو، اگر آج لیڈز کا ویدر آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تو لیڈز کا ویدر کے مطابق آج 40% بارش کے امکانات ہیں اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ اگر پورا میچ نہ ہو پائے تو کم سے کم 15 اوورز پر مشتمل میچ ضرور ہو پائے گا۔ دوستو، آج کا میچ پاکستان یا انگلینڈ، کون سی ٹیم ون کرے گی؟ کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔